اج حیدرآباد سول کورٹ میں ایک عورت شبانا سھتو عدالت آڈو انصاف لائے روئندی رہی ہن ساتھ نیوز سے گالائندے بدھایا ہے تو کچھ سال اگ مجھے مٹس محمد بخش لاشاری سے طلاق تھی ہوئی ان کا پی ماں بھی شادی کئی ہوئی جن سبب محمد بخش لاشاری مکھے جان سے مارن کی دھمکی دے رہا ہے مجھے گھر سے قبضے کرنے کی کوشش کر رہا ہے مکھے مجھے موجودہ مڑس کے کچھ بھی تھو ان جو ذمہ دار اگوڑوں مڑس محمد بخش لاشاری ہوں جو ہے مجھے ایکس ہسبینڈ محمد بخش لاشاری جھڑموری تے ویٹھل ہے انہیں کہو ہے مجھے 11 سال تباہ کرے چھڈیاں اساں جی مجھے فیملی مجھے ماما مجھے ماں مجھے پی بھاورن کے ذلیل کرے چھڈی ٹارچر دینی شادی مساں کرے وری دھوکو کئی اساں سا وری ہیر مجھے گھر نیلام کرائے چھڈی مجھے بھاورن کے غلط پیسہ دے پولیس کے انہن کے پکڑائی اچھا گھر کے نالے تے ہو وہ مجھے نالے تے ہو اج تائیں اج تائیں مجھے نالے ہے ماں مکھے مجھے فیملی کے مو شادی کرے چڑی ہے پینو گھر مجھے گھر بھی پھرے چھڈیو ہاں در بدر ایا کرائن تے ایا پیسہ رکھل ہا پیسہ بھی ویا لے ہیں پیسن جو چیک کڈھائے ہوئے ہے اچھا ہیر چھا مطالبہ تا جو سندھ حکومت سان سندھ حکومت سایا اپیل دے کیا تے ان چھو مسائیں کیو ہے ان کے سدھو کیو ونے ان کے محمد بخش کے کہاں پوچھو ونے تو مسا سا چھو کیو ہیں نہ جو ظلم سا چھو کیو